बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हक न्यूज़। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुकूमती और पार्टी तर्जुमानों की अहम मीटिंग। मुल्क की सियासी, मुआशी और कोरोना की सूरत हाल पर तफसीली गौर। वज़ीर आज़म ने कहा कि शहबाज शरीफ के खिलाफ केस बड़ा ओपन है। जिस अंदाज में शहबाज शरीफ भाग रहे हैं, लगता है उनकी चोरी पकड़ी गई है। कोरोना SOPs पर अमल दरामद में मजीद सख्ती। पंजाब भर में मार्केटों पर छापों का अमल शुरू। सूबाई वजीर असलम इकबाल कहते हैं, बाजार में अगर एक दुकान SOPs की खिलाफ वर्जी करेगी तो पूरा बाजार बंद कर दिया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत का कोरोना SOPs फॉलो न करने वालों के खिलाफ क्रैक डाउन। पेशावर में कई मार्केटें सील कर दी गईं। SOPs पर अमल दरामद न करने वाले 80 अफराद पर जुर्माने आयद। 6 को गिरफ्तार भी कर लिया गया। वफाकी हुकूमत का मेयर इस्लामाबाद शेख अंसर अजीज की मुअत्तली का नोटिफिकेशन वापस लेने का फैसला। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह कर दिया। कहा, मेयर इस्लामाबाद के खिलाफ नोटिफिकेशन वापस लेकर कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। अदालत ने दरख्वास्त निपटा दी। शहबाज शरीफ के लिए एक के बाद एक मुश्किल। एहतसाब अदालत से भी बुलावा आ गया। लाहौर की एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को 11 जून को तलब कर लिया। फर्द जुर्म आयद के लिए तलब किया गया। एहतसाब अदालत के जज अमजद नज़ीर चौधरी ने केस की समाअत की। स्टील मिल्स की निजकारी का मामला सेनेट में पहुंच गया। अरकान सेनेट ने हुकूमत पर सवालात की बौछार कर दी। नून लीगी सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान ने कहा कि वोट लेने के लिए बड़के मारने वाले अब इस्तीफा दें। असद उमर को अब मुस्ताफी हो जाना चाहिए। सेनेटर सिराजुल हक बोले, इमरान खान ने दावा किया था कि स्टील मिल्स चला कर दिखाएंगे, अब उनका वादा कहाँ गया। जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के लिए एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल IG पुलिस की पोस्टें तख्लीक कर दी गईं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का ट्वीट। कहा, 1 जुलाई से अफसरान अपने फ़राइज़ सरअंजाम देना शुरू कर देंगे। जनूबी पंजाब सूबे के क़याम की जानिब ये एक बड़ा और अहम कदम है। वज़ीर आला पंजाब का रुझान में मैरी बंगला आमद, दीवान ख़ास का दौरा और कहा, रुझान जैसे पसमानदा शहर तरक्की करेंगे तो पंजाब आगे बढ़ेगा। थर पार्कर में मीठे पानी का बहरान दरीना मसला बन चुका है। थर के बासी पानी की बूंद बूंद को तरस गए हैं। अरबों रुपए की लागत से लगाया गया RO प्लांट फन्नी खराबी के बायस नाकारा हो चुका है। लोग पानी की तलाश में पैदल सफर करने पर मजबूर हैं। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की हटदर्मी जारी। पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत खत्म ना हो सकी। कराची के बेशतर फिलिंग स्टेशन पर पेट्रोल और डीजल के स्टॉक खत्म। शहरियों को शदीद परेशानी का सामना। शहरियों का ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा। पंजाब के भी कई शहरों में पेट्रोल नायाब। शहरी सड़कों पर ख्वार होते रहे। खबरों की तफसील एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। कोरोना वायरस से डरना नहीं, लड़ना है। खबरों में दोबारा खुशामदीद।
حسن ابدال میں ٹی ایچ کیو ہاسپٹل کے فوکل پرسن ڈاکٹر جمشید کے کورونا کی NIH سے رپورٹ منفی آنے کے بعد اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں گلفراز کی اس رپورٹ میں۔ THQ اسپتال کرونا وارڈ کے فوکل پرسن ڈاکٹر جمشید کی NIH سے رپورٹ منفی آنے کے بعد انہیں اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ڈاکٹر جمشید نے اپنے حوالے سے میڈیا پر چلنے والی کرونا مثبت رپورٹ کی خبر کی تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ گزشتہ روز میڈیا پر چلنے والی میرے حوالے سے کرونا رپورٹ مثبت آنے کی خبر میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں THQ اسپتال میں آئسولیٹ تھا، لیکن مجھے خوشی ہے کہ الحمدللہ NIH سے میری رپورٹ منفی آنے کے بعد میں اسپتال سے ڈسچارج ہو کر اپنے گھر آ چکا ہوں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر جمشید نے شہریوں سے اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم عوام کی خاطر اسپتالوں میں اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کر اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، لیکن شہریوں کو بھی چاہیے کہ اس موذی مرض کو سنجیدہ لیتے ہوئے احتیاطی تدابیر اختیار کریں، کیونکہ کورونا کو غیر سنجیدہ لینا آپ اور آپ کے خاندان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے شہریوں کو بلا ضرور گھر سے نکلنے اور رش والی جگہ پر جانے سے بھی گریز کرنا چاہیے۔ حافظ شمیم انور جو کہ DHQ اسپتال اٹک میں زیر علاج تھے، ان کی رپورٹ بھی منفی آنے کے بعد اور طبیعت بہتر ہونے کے بعد انہیں اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا ہے، جبکہ DDHO ڈاکٹر نعیم اختر نے بدستور خود کو اپنے گھر میں قرنطینہ کیا ہوا ہے۔ ڈگری کے نواحی گاؤں میں قائم صحت مرکز پر علاج کے لیے آنے والی خواتین کے ساتھ بدتمیزی کرنے پر گاؤں کے رہائشیوں کا ڈیوٹی انچارج کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین کی اس رپورٹ میں۔ ڈگری کے نوائی گاؤں میں قائم PPHI سینٹر غریب عوام کے لیے وبال جان بن گیا۔ سینٹر پر علاج کی غرض سے آنے والی خواتین اور عوام کو علاج کی سہولت کی فراہمی کے بجائے دھکے ملنے لگے۔ احتجاج کرنے پر تشدد کا نشانہ بنایا جانے لگا۔ گاؤں کے رہائشیوں کا احتجاج تفصیلات کے مطابق ڈگری کے نوائی گاؤں صوفی آباد میں قائم PPHI سینٹر میں نذیر احمد، خالد مہر، امجد مہر، ابیب مہر اور دیگر نے صحت مرکز انتظامیہ کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے صحافیوں کے سامنے اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے ہوئے کہا کہ صحت مرکز کے ملازم تنویر لغاری نے ہماری خواتین سے بدتمیزی کی، جو مرکز پر بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگوانے آئی تھی۔ جب میں اور دیگر گاؤں کے لوگ اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے پہنچے تو مذکورہ ملازم نے مجھ پر تشدد کیا اور گالم گلوچ کرتے ہوئے میرے کپڑے بھی تار تار کر دیے۔ تشدد سے میرا انگوٹھا کی ہڈی بھی فریکچر ہو گیا۔ انہوں نے محکمہ صحت کے ارباب اختیار سے مطالبہ کیا ہے کہ مذکورہ ملازم کی زیادتیوں کا نوٹس لے کر ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ زین العابدین، حق نیوز، ڈگری۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا کرونا وائرس پر سندھ اسمبلی میں اجلاس۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر گورجانی کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی PS 48 سے تلقہ سجا آباد میرپور خاص سے رکن صوبہ اسمبلی سے ذوالفقار علی شاہ پاکستان پیپلز پارٹی کرونا وائرس پر سندھ اسمبلی اجلاس میں اظہار خیال۔ رکن صوبہ اسمبلی سے ذوالفقار علی شاہ نے پورے سندھ میں جعلی ڈومیسائل پر سندھ کی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، ملوث عناصر کے خلاف کارروائی ہوگی۔ مزید کہنا تھا سے ذوالفقار علی شاہ کا کہ سندھ اسمبلی میں جعلی ڈومیسائل پر تو یہاں بیٹھے ہوئے PTI اراکین رکن صوبہ اسمبلی کی کئی اراکین اڑ جائیں گے۔ حق نیوز، میروا گورچانی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق نیوز۔